देखिए मुता जो है बिल्कुल वही है, जिस तरह निकाह होता है उसी तरह के शराइत हैं, वही निकाह पढ़ा जाएगा, उसी तरह से हक महर दिया जाएगा। सिर्फ अब आप देखिए आज जो है किस कदर मुआशरे में जिना है। यानी एक बुजुर्ग ने कहा है कि अगर मुता मुसलमान इस पर पाबंदी न लगाते तो कोई इंसान जिना न करता, मगर वही लोग जिना करते जो बहुत बुरे होते, बहुत जालिम और फासिक होते। आज देखिए एक नौजवान है, आप वो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, काम करने जाता है, यहां घर से निकलता है यूनिवर्सिटी तक 1000 नंगी औरतों को देखता है। वो इंसान है, आखिर उसके जज्बात हैं। बड़ा जिना एक छोटा जिना। लेकिन अगर ये मुता को हम, जबकि कुरान में जायज है, इस तफसीरों का मैंने हवाला दिया, अगर नौजवान मुता करें तो जिना से बच सकते हैं। उसके और भी बहुत सारे फवायद है। मसलन मंगनी वगैरह का सिलसिला इस्लाम में नहीं है, ये हमने दूसरों से लिया है। मसलन मंगनी में लोग हाथ में हाथ मिला के घूमते हैं कि बहुत ज्यादा है। मैं खुद यहां पर एक साल रेजिडेंट आलिम था तो इतनी तलाकें आई, मैं परेशान हो गया। और तलाकों में 10-10 हजार पाउंड, 20-20 हजार पाउंड कोर्टों में खर्च होते हैं। मैंने कहा भाई इस्लामी तरीका आप मुता कर लें, यानी अगर एक दूसरे को 1 साल में लड़की लड़का देख सकते हैं, अगर एक दूसरे की तबीयत पसंद आई, अखलाक पसंद आया तो उसको निकाह में बदल दें, उसमें कोई मसला नहीं है। ये भी एक सॉल्यूशन है। मतलब एक इंसान की बीवी पाकिस्तान में यहां पढ़ने आया, अब वो गुनाह से कैसे बचे? ये मुता जो है जिना से बचने का एक तरीका है। और औलाद को बिल्कुल वही विरसा मिलता है जैसे आम बच्चे का होता है। अगर कोई यहाँ बिच्छू खाना शुरू कर दे, हमें कोई परेशानी का जो तस्वुर है, अच्छा ये कहाँ पे कुरान के अंदर है? ये कुरान के अंदर तो टेम्पररी मैरिज का कोई तस्वुर नहीं है। हराम है, हराम है। हम आपके साथ हैं इस मसले में। हाँ हराम है। हमने हाल हो चुके हैं जी, वी आर फाइटिंग ओवर द सेम थिंग। राइट। अलामा साहब, माय लास्ट क्वेश्चन टू यू इज कि क्या फिक़ह हनफी वालों को इजाजत है फिक़ह जाफरी वालों से मुता करने की? मैं अर्ज करूं आपकी खिदमत में जी कि ये एक निकाह है और हर मुसलमान दूसरे के साथ ये निकाह कर सकता है। मुसलमान के लिए इजाजत है अक़द करने की। सही है जी, इसमें कोई डिस्प्यूट फिक़ह का नहीं है, इसमें कोई डिस्प्यूट मसलक का नहीं है। अलबत्ता मैं ये एक आखिर में अर्ज करूंगा आपकी खिदमत में, असल मसले की बात यह है कि जिस तरह उन्होंने बात कही है, मैं बिल्कुल ही बात कहूंगा कि लानिया तौर पे किसी लड़की की किसी लड़के के साथ जो निस्बत है उसको लोग जानते हैं तो वाइफ और हस्बैंड के तौर पे जानते हैं, यानी शोहर बीवी के तौर पे जानते हैं। और उनकी जो आइंदा आने वाली औलाद उनके यहाँ पैदा होती है, उनमें कोई वलद ज़िना करार नहीं पाता। और हर एक को ये पता होता है कि ये रजिस्टर्ड तौर पर इसी बाप का बेटा, इसी माँ का बेटा है। और उसके बाद ये होती है जब उनका कहीं आने जाने को भी लोग जब देखते हैं तो कानूनी हैसियत से भी देखते हैं, शरई एतबार से भी देखते हैं। अगर तमाम की तमाम शराइत मौजूद हों तो नान नफके वाली बात जो हमारी गर्दमादी का बहुत बड़ा मुआशरे में नेटवर्क में पैसे दे के भी मुद्दत मुकर्रर की है, बकायदा एक निकाह है, यदि मुद्दत मुकर्रर होती है, ये कोई आम बात नहीं है। मुझसे जो पैदा हुई औलाद वरासत दी हकदार बन गई। निकाह सुन्नत अंबिया है, सुन्नत सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्या ये निकाह फकत जिनसी ख्वाहिश की तकमील है? ये तो एक यूनिट है किसी कम्युनिटी का, किसी सोसाइटी का, किसी मुआशरे का। इस इकाई की बुनियाद पर पूरा मुआशरा तरतीब दिया चला जाएगा। आप जिस रास्ते पर कौम को ले जा रहे हैं जरा गौर से देखिए कि कुरान के ये 2 अल्फाज मुहसिनीना गैरा मुसाफिहीन, तुम पाक दामन बनते हुए, ना कि जनाकार बनते हुए। मुरब्जा जो मुता है, जो गवाह की भी जरूरत नहीं, लड़की बैठे लड़का बैठे, 2 इकट्ठे बैठ जाए, गवाह की भी जरूरत नहीं है, कोई एक माल मुकर्रर कर ले, ना मां को खबर, ना बाप को खबर, ना रिश्तेदारों को खबर, और वो निकाह कर ले। ये कौन सा रास्ता आप खोलने चले जा रहे हैं? कुरान मजीद की ये आयत चूंकि पहले दायमी उन औरतों का जिक्र है जिनसे आप हमेशा के लिए निकाह नहीं कर सकते, अगली आयत में जहां निकाह करने का हुक्म है और मोहसिनीना गैरा मुसाफिहीन का तज़किरा है, ये खूबियां हैं उन मर्दों के अंदर जो निकाह कर रहे हैं। 2 दिन का निकाह, 1 घंटे का निकाह, 2 घंटे का निकाह, ये कैसा निकाह होगा? उससे क्या आगे मुआशरा जो है वो ले लिया जाएगा? और आज कहा जाता है कि जी आते हैं जहां पर नौजवान तो उनकी यहां पर उनके जज्बात होते हैं, तो जो बीवियां पाकिस्तान में बैठी हैं, इंडिया में बैठी हैं, बांग्लादेश में बैठी हैं, उन बेचारियों को क्या कसूर है? यहां आकर वो तो निकाह कर लें और टेम्परेरी निकाह करें।
کیا ان کے خواہشات، ان کے جذبات نہیں ہیں؟ اس اعتبار سے ناظرین کرام، اس قرآن مجید کی بنیاد پر متع کو ثابت کرنا یہ قطعاً نہیں، اور مفتی صاحب نے ابتدا میں ہی تفسیر کبیر کے حوالے سے آپ نے بیان فرما دیا کہ اس میں قطعاً تفسیر کبیر میں وہ بات نہیں ہے جو بات بتائی گئی ہے۔ ابھی ہمارے پاس ٹائم ختم ہوا چاہتا ہے، لیکن آخر میں چاہوں گا کہ مفتی صاحب اپنے آخری کلمات سے نوازیں اور اس کے بعد انشاءاللہ پروگرام کو ختم کرتے ہیں۔ جی مفتی صاحب۔ حضرت شاہ صاحب الحمدللہ مقصد یہ ہے کہ آپ کی رہنمائی کی جائے اور کتاب و سنت کی روشنی میں صحابہ کرام کے اقوال، ائمہ اہل بیت کے اقوال، ائمہ اربعہ کے اقوال اور جتنے بھی صاحبان علم و دانش ہیں ان کی فکر آپ تک پہنچائی جائے۔ ہمارا کام ہے بتانا، ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے، ہمارا کام ہے پہنچا دینا، اور جو بات عقل کو لگے، دل کو لگے، چونکہ کافی اس متع پر زور دیا گیا تو ہم نے آج کوشش کی کہ اس حوالے سے آپ کو بتایا جائے، اور اس سے معاشرتی بگاڑ کتنا پیدا ہوتا ہے، معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ اسلام کے اندر یہ بازار برصغیر کی مشہور طوائف نگریوں میں چوتھے نمبر پر ہے۔ پہلا کلکتہ، دوسرا بمبئی، تیسرا بنگلور اور چوتھا بڑا چکلا بازار حسن لاہور ہے۔ طوائف کی زندگی میں آنے والا مرد کسی چور دروازے سے داخل نہیں ہوتا، بلکہ یہاں جو کچھ بھی ہوتا ہے سرعام ہوتا ہے۔ اس دفتر کو ٹائم کمرہ کہا جاتا ہے۔ کمرے میں گاہک کے داخل ہوتے ہی کھڑکیاں دروازے بند۔ آگے کیا ہوگا ملاحظہ کیجیے۔ بات جو آپ نے فرمائی تھی، یہ 1963 کا جو آئلی قانون ہے پاکستان کے اندر، اس کے اندر جو آبکاری ایکٹ جاری ہوا، مولانا ظفر احمد انصاری کی سفارشات تھی، وہ ان سفارشات کے موقع پر نواب مظفر قدلباش، علاقہ نواب صاحب لاہور سے، افسر رضا قدلباش کا والد، اس نے باقاعدہ طور پر دفاع کیا ٹیکسالی گیٹ کے کنجروں کا، اور دفاع اس انداز سے کیا کہ یہ لوگ آبکاری ایکٹ کے تحت نہیں آتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ اس ناشری مذہب پر ہیں اور اس ناشری مذہب کے مطابق یہ نکاح بتا کرتے ہیں، لہذا جتنا بھی وہاں پہ کاروبار ہو رہا ہے اس کے لیے یہ شرط ہے کہ ان کے پاس اس ناشری مذہب ہونے کا سرٹیفکیٹ ہو، ان کے پاس کارڈ ہو، تب ان کو یہ دھندا کرنے کی اجازت ہے۔ جس کے پاس کارڈ نہیں اس کو اب بھی دھندا کرنے کی اجازت نہیں۔ سن 1963 کے آئلی قوانین کے وقت اور آبکاری ایکٹ کے پاس ہونے کے وقت نواب مظفر قدلباش نے اس بات کی باقاعدہ طور پر درخواست پیش کی، اور اس وقت ان کو دھندے والوں کو انہوں نے باقاعدہ ایک تحفظ فراہم کیا، اور آج تک ان کے دروازوں پر ان کا علم اور نشان بھی موجود ہے، اور ہر ایک کے پاس کارڈ کا ہونا بھی ضروری ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کیسے سلسلہ مٹ جاتا تو ہے، اس کو تو باقاعدہ انہوں نے تحفظ فراہم کر دیا ہے۔ اب اسی پر میں جی شاہ صاحب بہت شکریہ، شاہ صاحب بڑی نوازش۔ جناب علامہ سعید عرفان شاہ صاحب اب آپ کے بہت مشکور ہیں، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں تکبیر ٹی وی کو یہ وقت عطا کیا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اور اسی طرح صحابہ و اہل بیت کے ناموس کے لیے آپ جس طرح سے اس مشن پر نکلے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پوری عوام اہل سنت آپ کے ساتھ ہے، اور تکبیر ٹی وی یہ اہل سنت کی آواز ہے، جہاں پر عظمت صحابہ کرام کا تذکرہ ہوگا، عظمت اہل بیت کا ذکر ہوگا۔ اور ناظرین کرام آپ غور کیجئے گا، ہم ازواج مطہرات کا تذکرہ قبلہ مفتی جمیل نقشبندی صاحب نے کتنے پیارے انداز میں کیا، اور قرآن مجید کی آیات پیش کی۔ اس کے باوجود ایک طبقہ ایسا ہے جو سرکار کے ازواج مطہرات کی گستاخیاں کر رہا ہے۔ یہ ہے تاریخی شہر ملتان۔ چکنی مٹی والے اس شہر کی طوائفیں بہت مشہور ہیں۔ شہر کے عین وسط میں قدیم بازار حسن آباد ہے، جسے علاقائی زبان میں چکلا کہا جاتا ہے۔ اندازاً 500 کے قریب کنجر خاندان پشتوں سے اس چکلے میں جی رہے ہیں۔ ان سے ملیے، یہ ہیں استاد شوکت لودھی، ملتان کی کنجر برادری کے سربراہ۔
اپنے خاندانی پس منظر پر یہ صاحب خوب روشنی ڈالتے ہیں. یہ ہمارے گھوڑے ہیں، ان کی لگامیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں شاطر کے ہاتھ میں، جو کہتے ہیں بھی شاطر دماغ کے ہیں. پیچھے وہ بیٹھے ہوتے ہیں جن کے کہنے پہ وہ لڑکی عمل کر رہی ہوتی ہے، باہر کی دنیا کو وہ بے وقوف بنا رہی ہوتی ہے. پبلک ریلیشننگ یعنی تعلقات عامہ طوائف کے کاروبار کا بنیادی حصہ ہے. بازار حسن میں مجرے کی دکان سجا کر بیٹھنا صرف گانے بجانے کی حد تک محدود نہیں، بلکہ اصل کہانی یہ ہے. اب دیکھ لیں کیسے چل طریقے سے نیاز بانٹ رہے ہیں. یہ نوکروں کا کام ہے بانٹنا، لیکن وہ ساتھ پھر رہے ہیں نا، نوکر بھی ساتھ ہیں لیکن یہ ساتھ ہیں، کیونکہ سارے اب سب محلے میں سارے علاقے میں جو گھومے گی نہ جانے کتنی آنکھیں ہوں گی جو تر ہوں گی، کئی پیاسے ہوں گی جو ان کی پیاس بجھے گی صرف شکل دیکھ کر، لیکن وہ نیاز بانٹ رہی ہے. میرا نام سنا ہے، ٹھیک ہے. میں پیدا تو یہاں پر ہی ہوئی ہوں. میری شادی ایک رات کی ہوئی تھی، 6 ماہ تک چلی تھی، اس کے بعد پھر ختم ہو گئی. صرف اگر کسی نے 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ دے دیا نا ایک رات کا تو وہ شادی کر لیتے ہیں. یہاں پر ایک رات کی شادی ہوتی ہے. شروع کرتے ہمیں کوئی پریشانی نہیں، یا جو گند کھانا شروع کرے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، اور ہماری طرف سے تو اپنی ساری گھر والوں والیوں کو مدعے پہ لگا دے، ہمیں کوئی فکر نہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو مدعا کاری ہے، مدعا کروا. اور میں یہاں اتنا صرف کہنا چاہوں گا، صرف اتنا کہ جس بہن اور بیٹی کے مدعے کی بات کرتا ہے کبھی جا کر اسے پوچھ تو لیا کر کے وہ مدعا کروانے کو تیار ہے.